اگر میں مجبوری نہ ساماں لاج جتھا یاد آسی تو ولیاں چیروں سے
سيدنا
دمشق دمشق سپاہی پوچھتے آدھے بان حسین مدلوم دستار صندوق کی چچا انہیں قیدی پتر کو زندان دے در پہ لے آ عالم دین دی موجودگی چکلا زیادہ دے تھی درد آلے جوین سنا کے بھی مرحوالے کر خدا میں کو ہو گئے سولہ ستارہ سال مظلوم دا مسائے پڑھ دے آج تک جعفر زید نہیں پڑھ دایا جو تشت حسین دا سارا اتر عشق کو مارا کہ جلے سفائی کے ان کے زندان دے درتے ہیں میں یہ گل پڑھ دا کھڑا ہوں پاس سے نہ لیک عالم دین نہیں تھی موقع کی انسان نہیں انہا فرمایا تسا حسین دے ذاکرو یزید دے ظلم تے پردہ نہ پاکا کرو کوئی تشت نہ کوئی ریشمی رومال نہ تے میں پوچھ بھی دے چگلا مزاد کرو کیا انہا فرمایا ہی ظالم صندوق کھولے ہی میں حسین دا سر چاہے جی میں کہا میں نے دیگر قاتل چاہے پڑا بھلا پڑا بھلا ہوئے سجے دیا لطفہ کبھی کبھی دیا لطفہ ماسر صاحب جلدی نالی نے سجاد جولی بنی آواز ہونی ہے ظالمان تے کچھ شاون دادا میں آدھا بڑے بابے دا ساکھے کو بے ظالمان انہوں نے زلفہ انشاءت بائی جتا میری ڈالی زہرا کنیا دے لیا ایمیں چاہیا جی میں کاری قرآن چھنے کبلا بومدی سے سارا بابے دا چھاکے تو علی کچھ جی بزرگ مدا پڑھ دے ہوں دے لوں ایک پیو پوتی پرو دے یادے لیا ماں کبھی جوان دو رون دے یادے لیا کہ سجاد پوچھ ہے بابا کیمیں بلی نبڑی گئی سجاد توالی کیمیں پہ نبڑی گئی بابا نے رکھئی گئی سیدہ دے کوئی باکر بحال دالا میں انہیں بھیندہ بڑھا کوئی میری بہن آ دیا دہال بابا وہ رون دے گئی سیدہ دے سجاد کوئی میری بے اولاد بہن دی خبر بابا وہ رون دے گئی سارا دا میرا امام پوچھ دائے جان پورا لے اللہ گوائے سجاد مولا بسکن دائے آخر دے میرے امام پوچھے سجاد بسکن اصغر امام دی کیوے مدی بھی بھولی اوال دی بابا تیری امامت دی قسمے جائے دین دا گھٹھائیں نا چھانت باندی نا ٹھنڈا پانی پینی یار جڑے دردن دی رام دے جنوں نا چھاندے ہو پہلے لکھائے بابا دا کٹا ہویا سارا بزرگ اون جاتے آئے جی خبر دے دار انتظار اس کھڑے آنکے پھوپی تو پچھا اس پھوپی ماں سار جی ماں لے کن گئی پی بی علی سجاد انہیں پتہ لگے اس جو بابا ملن پینا ہوئے باب دی آمد سن کے میں نٹھائی ماں سو ماؤ زندان دے کن اتبار پہیے کون لے روئے نکے نکے ہاتھ رکھیں تے لے کے روئے کھڑیے تیرا رات رو گن اللہ امام ٹھوک پہ جڑے عمر مسئلہ حسین دے ماتمی مجلس میں چاہے وہ کان پہ چھوار کھڑے دیکھتے فرمین دے نماز کو ماں نیتا دیا میں جڑا بابا ملنا سی بابا دا سر جھولی پیسا سیدہ دے مٹی تے بہے جھولی بنا تے کو بابا ملاوا سجادہ دے مٹی تے بہے جھولی بڑا معصومہ دے ڈوک ود گئے حدیث سجاد میں جھولی نہ بڑھیں دی میں زندان دے کونج مٹی تے سن دیا قید بین تے منت لا میرے باب دے کٹا ہویا سار میرے سینے تے رکھ رہا سیدہ دے جھولی چھوڑ دے پہن دیا دی سجاد اگر میں باب دے ایک ادھار لہن دیا حوالہ دیا جنا مسلی ہے میں کو بابا سمجھ دا درجات بلان لوگن مولی غلام باس ملک کی مروم دے اوپر میں دے ہوں گے پیو تدھی در کوئی عجیب مقدر ہاں
ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਇਹਦੇ ਪਿਓ ਦੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਅੱਜ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਪਿਓ ਮਿਲਣ ਹੈ ਧੀ ਦੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਔਲਾਦ ਲੈ ਜਿਹੜੇ ਕਿੱਟਾ ਹੋਇਆ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸਾਰ ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਆਈ ਮੈਂ ਦੂਵੇਂ ਬਈ ਬਲਾ ਕੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਦਾੜੀ ਦਾ ਸੱਜਾ ਪਾਸਾ ਚੁੰਮ ਕੇ ਪਹਿਲਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਰੁੱਲ ਗਈ ਹਾਂ ਦੂਜਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਉਹ ਕੌਣ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਵਾਰ ਹਾਂ ਤੀਜਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਦੀ ਕਸਮੇ ਬਿਨ ਪਲਾਣੇ ਉੱਠ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਚੌਥਾ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਸਾਰਾ ਰਾਹ ਮਿੰਟ ਵਟੇਂਦੇ ਰਹੇ ਪੰਜਵਾਂ ਮੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਬਾਬਾ ਦੇਖ ਤੇਰੇ ਕਾਤਲਾਂ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨਰਮ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸੁੱਤੀਆਂ ਪਈਆਂ ਮੈਂ ਬੈਠੀਆਂ ਤੇ ਰੁੱਲ ਗਈ ਬਾਬਾ ਦੇਖ ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਮੇਰੇ ਨੁਕਸਾਨ ਜ਼ਖਮੀ ਮੈਂ ਵੀ ਅਗਰ ਆਣਾ ਕਿਬਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮੈਣ ਕਰੇ ਦੀਏ ਮੌਲਦਨੀ ਦੀਵੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਪਿਓ ਸੁਣ ਲਾਇਆ ਤੇ ਜਵਾਬ ਨਿਸ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਆਖਰੀ ਮੈਣ ਕਰਕੇ ਆ ਦੀਏ ਬੋਲ ਨਾ ਬੋਲ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਵਸਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਲੋਕ
سجاد